अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम 3-4 चीज़ों के बारे में बात करेंगे। पहली बात ये कि दौरा मास्को कंप्लीट कर लिया है ईरान के फ़ॉरेन मिनिस्टर ने, बहुत अहम बात है तो इस पे बात करेंगे। फिर ये कि पाकिस्तान ने जो 6 ट्रांज़िट रूट्स खोले हैं ईरान के लिए इतने अहम वक्त पे, उनके बारे में बात करेंगे। मल्टी फ़ेज़ प्लान है जो ईरान का, जिसके बारे में बात की जाती है कि कोई मुसव्वदा दिया है, पाकिस्तान के हवाले किया है, जो पाकिस्तान के ज़रिए अमेरिका तक गया है, और आखिर पे देखेंगे कि अमेरिका का इस सिलसिले में क्या रिस्पॉन्स है। सबसे पहले मास्को के दौरे की बात करते हैं। दुनिया इस वक्त यूनिपोलर नहीं रही। आप ये बात अक्सर सुनते होंगे, इसका मतलब क्या है वो मैं आपको समझाती हूँ कि 2017 तक अमेरिका एक सोल सुपर पावर था, लेकिन अब ऐसा नहीं रहा। अफ़गानिस्तान की जंग में उनको हज़ीमत का सामना करना पड़ा, उनको इनखला करना पड़ा। दूसरा, फिर हमने देखा कि जब रशिया ने यूक्रेन पे हमला किया तो नेटो की मौजूदगी के बावजूद अमेरिका कुछ नहीं कर सका। ये शायान शान नहीं था सुपर पावर के। इस वक्त दुनिया में 3 मेजर पावर्स हैं। सबसे ताकतवर फिर भी अमेरिका ही है, उसके बाद चाइना है और उसके बाद रशिया है। और ये बात आप जहन में रखें कि जो एक मेजर पावर है वो तो ईरान के साथ जंग में मसरूफ़ है अमेरिका, लेकिन जो बाकी दोनों मेजर पावर्स हैं यानी रूस भी और चाइना भी, वो दोनों ईरान के साथ खड़े हैं। ईरान उनके लिए इंडिस्पेंसिबल है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रूस की तरफ आप देखें तो रूस ने हाल ही में माली में नुकसान उठाया है, वेनेज़ुएला में उनको नुकसान का सामना करना पड़ा है, उनका इन्फ्लुएंस ख़त्म हो गया है। इसी तरह सीरिया में, मिडल ईस्ट में उनकी बशार अल असद की जो हुकूमत थी उसको रूस की बहुत ज़्यादा बैकिंग थी, लेकिन वो भी क्योंकि यूक्रेन वॉर की वजह से तवज्जो नहीं दे सके उस पर, तो वो हुकूमत गिरा दी गई, ख़त्म कर दी गई। तो बड़े एलाइज़ थे जो रूस के, वो मुतासर हुए हैं। इसलिए रूस ईरान को ख़ुसूसी अहमियत देगा और उसे अकेला नहीं छोड़ेगा। इसका इजहार उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में किया भी। जब दौरा किया अब्बास अराग़ची ने वहाँ का, तो वहाँ पे भी इस बात का इजहार किया। ख़ास बात अगर आप गौर करें तो वो ये है कि अब्बास अराग़ची एक फ़ॉरेन मिनिस्टर हैं। रूस की तरफ से एक फ़ॉरेन मिनिस्टर ही को असूलन उनसे बातचीत करनी चाहिए थी उनके अपने काउंटर पार्ट से, मगर ऐसा नहीं हुआ। रूस के सदर ख़ुद उनके साथ 90 मिनट बैठे, उन्होंने उनको रिसीव किया और उनके साथ मुलाकात की। ये बहुत बड़ा सिग्नल था अमेरिका के लिए कि रूस कितनी अहमियत देता है ईरान को, तो ये ख़ास बात थी। दूसरी बात यहाँ पर बहुत ख़ास ये थी कि पहली दफ़ा ये बात कही रूस के सदर ने, जो वीडियो जारी हुआ है उसमें ख़ास तौर पे ट्रांसलेशन के साथ उन्होंने ये कहा है कि उन्हें मुज्तबा ख़ामेनेई का ख़त मिला है आयतुल्लाह का, और इसके लिए वो उन्होंने अब्बास अराग़ची से कहा कि उनका शुक्रिया अदा कीजिएगा। ये जो वेस्ट की तरफ से मुसलसल एक प्रोपेगेंडा कई अरसे से हो रहा है कि ईरान की क़यादत जो है वो तकसीम हो चुकी है, क्योंकि आयतुल्लाह या ज़ख्मी हैं या शहीद हो चुके हैं, वो मौजूद नहीं हैं, इसलिए सेंट्रलाइज़ क़यादत नहीं है, सुप्रीम लीडर क्योंकि मौजूद नहीं है। लेकिन आप देखें कि ऐसा नहीं हुआ। रूस ने पहली मरतबा एक इतने बड़े लेवल पर इस बात की तस्दीक की है कि मुज्तबा ख़ामेनेई ज़िंदा हैं। ये बहुत अहम बात है, ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ थी और इतने बड़े आदमी की तरफ से, रूस के सदर की तरफ से आई है, इसे नेगलेक्ट नहीं किया जा सकता। तो ये एक तरह से प्रोपेगेंडा का जवाब था, और ख़ास तौर पे इसी पॉइंट की वीडियो जारी करना ज़ाहिर है कि मीनिंगफुल है। अगली बात यह है कि जब यूक्रेन के साथ रशिया की जंग 2022 में शुरू हुई थी, तो ईरान से, आपको कैस्पियन सी का रास्ता याद है जिसके बारे में हमने पिछली एक वीडियो में बात की थी, वो एक महफूज रास्ता है जिस पे कोई दुनिया का और मुल्क जो है, बड़ा मुल्क ऐसा जो रशिया के ख़िलाफ़ हो, वहाँ पे मौजूद नहीं है। तो उस रास्ते से तेल नहीं आता जाता, लेकिन बाकी सामान रास्ता आता जाता है। वहीं से ईरान ने उनको भेजे थे 2 तरह के ड्रोन्स यूक्रेन के ख़िलाफ़। एक महाजिर ड्रोन थे, एक शाही ड्रोन थे। शाही ड्रोन स्पेशली बहुत इंपॉर्टेंट थे, बहुत काम आए वो रशिया के जंग के शुरू के दिनों में। अब उन्होंने उसका अपना कोई वेरिएंट भी बना दिया है, लेकिन रशिया अपने ऊपर किए गए एहसानों को याद रखने वाला मुल्क है, रिलायबल मुल्क है इस सिलसिले में। तो उन्होंने भी ईरान का पूरा पूरा साथ देने का वादा किया है। ईरान को वहाँ से रडार चाहिए, इंटेलिजेंस तो पहले ही मिल रही है, और ईरान को ख़ास तौर पे एयर डिफेंस सिस्टम चाहिए, क्योंकि बहुत सारे जो अमरीकी या नेटो के A-35 F-35 जो तैयारे थे वो रूस ने गिराए हैं यूक्रेन में। तो ईरान चाहता है कि ये टेक्नोलॉजी उसके हवाले की जाए, ताकि अगर अमेरिका दोबारा से कोई एस्केलेशन करता है मिडल ईस्ट में ईरान के ख़िलाफ़, अगर जंगबंदी आर्जी साबित होती है तो ईरान उसका तोड़ कर सके। ये ख़ास बातें थी। एक और बात ये कि JCPOA हमने उस दिन भी जिक्र किया था, 2017 में जो यूरेनियम था ईरान का, वो 20% अफसूदा था ज़्यादा, लेकिन 20% तक अफसूदा था, वो रूस ही के हवाले किया गया था। तो अभी हो सकता है कि दोबारा रूस वो मुल्क बनकर सामने आए जो अपने आप को पेश करे। पहले भी कह चुका है रूस, लेकिन हो सकता है कि संजीदा बातचीत हो कि रूस के हवाले किया जाए जो 60% तक अफसूदा यूरेनियम है। 60% अफसूदा यूरेनियम से एटम बम नहीं बन जाता, लेकिन अगला जंप 90% तक का जो वेपन ग्रेड
یورینیم بننے کا ہوتا ہے وہ بہت ہی قریب ہوتا ہے، لہٰذا وہ بہت زیادہ انریچ یورینیم ہے۔ تو یہ خاص باتیں تھیں جن کے بارے میں جو روس کے دورے میں کنکلوڈ ہوئی ہیں۔ اگلی بات یہ کہ جیسے ہی عباس عراقچی پاکستان سے گئے ہیں، پاکستان نے ان کے لیے 6 لینڈ روٹس مختص کر دیے ہیں۔ یہ منسٹری آف کامرس نے ایک خصوصی ایکٹ کے ذریعے 2026 کا ایک ایکٹ بنایا اسپیشلی، جس کے ذریعے یہ کام کیا گیا ہے۔ اب جب اسٹریٹ آف ہرمز بند ہے تو جو سامان پورٹ کراچی پہ اترا وہ آگے ہرمز کے لیے نہیں جا سکتا، تو اسے ڈائریکٹ ایران ٹرانسپورٹ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وہ پورٹ کراچی سے بھی جائے گا، پورٹ گوادر پورٹ سے بھی جائے گا اور پورٹ قاسم سے بھی جائے گا۔ خاص طور پہ جو گوادر کا رستہ ہے وہ گوادر اور گبد سے ایران کے بارڈر پہ چلا جائے گا، اور یہ 55% تک ایران کی کاسٹ جو ہے وہ کم کر دے گا، اور اس کے علاوہ جو ٹرانزٹ ٹائم ہے وہ بھی بہت زیادہ مختصر ہو جائے گا۔ پاکستان کے لیے یہاں سے کروڑوں جو ڈالرز ہیں وہ سالانہ آ سکتے ہیں اگر یہ راستہ واقعی اس طرح کھل جاتا ہے جیسا کہ آج کل کے حالات میں کھل رہا ہے گوادر پورٹ کا راستہ ایران کے لیے۔ یہاں پر ایک اور خاص بات یہ ہے کہ امریکہ کی مرضی کے بغیر تو یہ نہیں ہو سکتا۔ سم ہاؤ پاکستان نے امریکہ کو قائل ضرور کیا ہوگا، کیونکہ امریکہ ایک طرف یہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ ایران کو پوری طرح معاشی طور پر بلاک کر دے اور ان کی معاشی ناکہ بندی قائم رکھے، اور ایسے موقع پر پاکستان کی طرف سے 6 ٹرانزٹ روٹس کھولنا، جبکہ دوسری طرف پاکستان خود سینکشنز کی زد میں ہوتا ہے، تو یقیناً امریکہ کو سم ہاؤ کسی نہ کسی طریقے سے منایا گیا ہوگا۔ اگلی بات یہ ہے وہ جو نئے پلان کے بارے میں ہے، تو ایران نے اپنے موقف میں کوئی لچک یا کوئی کمی نہیں کی دکھائی ہے۔ ایران اپنے اسی موقف پہ قائم ہے جس پہ وہ شروع سے بات کرتا آیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے جو جنگ بندی کے لیے شرائط طے ہوئی تھیں، مثلا یہ کہ اسٹریٹ آف ہرمز کو ایران کھولے گا اور دوسری طرف سے اس کے جواب میں ناکہ بندی اٹھائی جائے گی، یہ اسی طرح عمل کیا جائے۔ اس سے اگلے مرحلے میں جو ہے وہ جنگ بندی کر دی جائے، اگلے مرحلے میں جو لبنان پہ جنگ بندی کا اعلان ہوا تھا اسے مستقل کیا جائے۔ یہ بات آپ کے ذہن میں رہے کہ شروع میں یہ جنگ بندی 10 دنوں کے لیے تھی، اس کے بعد یہ 3 ہفتے تک مزید بڑھا دی گئی تھی۔ ایک پچھلے ویڈیو میں نے یہ ذکر کیا تھا کہ اسرائیل اس طرح کی کسی شرط پہ نہیں مانے گا، یہ عارضی اور آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہوگا۔ دوبارہ بات کریں گے اس بارے میں کہ ایسا کیوں ہمارا خیال ہے، میرا کیوں خیال ہے، لیکن فی الحال یہ کہ یہ ایران چاہتا ہے کہ لبنان پہ جنگ بندی اصلی ہو اور مستقل ہو۔ اس کے بعد ایران نے کہا ہے کہ اگر سنجیدہ لوگ بیٹھیں گے، آپ یاد رکھیں کہ ان کو جیرڈ کشنر پہ بھی اعتراض ہے اور اسٹیو وٹکاف پہ بھی، ویسے بھی یہ دونوں ماہرین نہیں ہیں نیوکلیئر کے، ان کو جارگن نہیں آتا، ان کو ٹیکنیکل ٹرمز نہیں آتی، ان کے ساتھ بیٹھ کر سنجیدہ مذاکرات نہیں ہو سکتے، ان پہ اعتبار ہی نہیں ہے۔ صدر ٹرمپ کو بہت اعتبار ہے لیکن ایران کو اعتبار نہیں ہے، اور انہیں ویسے بھی اسرائیل کا ایک ماؤتھ پیس سمجھا جاتا ہے، دونوں افراد کو وائڈلی یعنی دنیا بھر میں یہی سمجھا جاتا ہے۔ تو لہٰذا ایران نے کہا ہے کہ اگر سنجیدہ لوگ بیٹھیں گے تو پھر نیوکلیئر کے بارے میں بھی بات چیت ہو جائے گی۔ اگلی بات یہ ہے کہ جو جرمن چانسلر ہیں، جرمنی کے چانسلر جو ہیں مرز، انہوں نے کل ایک بہت زبردست بیان دیا جس کی بڑی سگنیفیکنس ہے، جس کی بڑی اہمیت ہے، اور وہ بیان یہ ہے کہ ایران کے ہاتھوں بار بار یونائٹڈ اسٹیٹس کی تذلیل ہو رہی ہے، تضحیک ہو رہی ہے۔ یہ ایک اتنے بڑے ایلائی کی طرف سے اس طرح کا جو بیان ہے یہ بہت اہم ہے، اور یہ دیکھنا چاہیے کہ ایسے مرحلے پہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے جب اسٹریٹ آف ہرمز پہ کمپلیٹ کنٹرول ہے ایران کا، یہاں تک کہ اٹلی اور فرانس کے بارے میں تو صاف معلوم ہے کہ وہ بات چیت کر رہے ہیں ایران سے، لیکن ایران کے فارن منسٹر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ کئی اور ممالک بھی جن کے وہ نام نہیں لینا چاہتے ان کے ساتھ بات چیت میں ہیں، اور ایران کی طرف سے ان تمام ممالک پہ جو ایران کی وہاں پہ بالادستی قبول کرتے ہیں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، وہ جہاز لے جا سکتے ہیں۔ یونائٹڈ اسٹیٹس کی طرف سے ان کو سیکیورٹی کے خطرات ہیں، اس وجہ سے وہ نہیں جا رہے، ورنہ ہماری طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے ان تمام ممالک لیے جو ہم سے ڈائریکٹ بات کریں۔ اب اس وقت ٹرمپ کیا کر سکتے ہیں؟ ٹرمپ کے پاس ایک تو صورت یہ ہے کہ جیسا ان سے توقع تھی کہ اچانک وہ کہیں کہ بھئی ہم نے تو آیت اللہ علی خامنہئی کو شہید کر دیا، ہمارا مسئلہ حل ہو گیا، ہمارے حساب سے ہم جیت گئے ہیں اور اب ہم جا رہے ہیں اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے وہ نیٹو کے حوالے یا جو گلف کنٹریز ہیں وہ خود ہی دیکھ لیں اپنے مسائل، میں جا رہا ہوں۔ یہ بہت ممکن ہے ٹرمپ سے کہ وہ ایسا کر سکتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہو سکتی ہے کہ جو سب لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے وہاں پہ بہت زیادہ اسلحہ بارود اور لوگ جمع کر لیے ہوئے ہیں، دوبارہ اپنی ملٹری جو 3 ایئر کرافٹ کیریئرز وہاں پہ جمع کر لیے ہیں، تو وہ ایک بڑا حملہ دوبارہ کریں گے۔ لیکن اگر وہ بڑا حملہ کریں گے تو ایران جواباً بڑے حملے کرے گا گلف اسٹیٹس پر اور جہاں جہاں پہ بھی امریکن ایسٹس موجود ہیں، تو اس سے ملیٹریلی کچھ نئی بات نکلے گی نہیں جس کے لیے آپ یہ کہیں کہ کوئی تک نہیں بنتی کہ امریکہ کو ایسا کرنا چاہیے۔
اور تیسری بات یہ ہے کہ چھوٹا موٹا کوئی دھماکہ کر کے امریکہ چلا جائے، لیکن یہ بھی رسک ہے کیونکہ آپ کو یہ معلوم نہیں ہے کہ آپ کی طرف سے اگر چھوٹا موٹا کوئی حملہ ہوتا ہے تو ایران اس کو کیسے رسپونڈ کرے گا۔ ہو سکتا ہے کہ ایران کنسٹرینٹ قائم نہ رکھے، لہٰذا بظاہر ایسا محسوس ہوتا ہے کہ امریکہ اپنے جو ملٹری کے تمام جو آپشنز تھے وہ ایگزاسٹ کر چکا ہے، اور اب ملیٹیرلی اس کا کوئی حل نہیں ہے، مذاکرات کی میز پر ہی جو کچھ ہوگا وہ ہوگا۔ اور ایران کی پوزیشن اس وقت زیادہ مستحکم نظر آتی ہے، وہ زیادہ سنجیدہ اور پریپیئرڈ نظر آتے ہیں، اور ڈپلومیٹکلی دنیا بھر میں ایران کا جو کلاؤٹ ہے اس میں اضافہ ہوا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔